بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں افضل حسین بلتستانی. یہ جو آپ پیچھے مارکیٹ دیکھ رہا ہے، یہ میرا اپنا مارکیٹ ہے، حمزہ مارکیٹ اس کا نام ہے. اس وقت یہ جو پوری دنیا جو ہے اسی وبا کے لپیٹ میں ہے، تو میں جتنا بھی انجمن تاجران ہے ان سے فی الحال میری بات ہوئی نہیں ہے، نہ میں یہاں کے کسی چوک کا صدر ہوں، نہ میں کسی اور مارکیٹ کا صدر ہوں. تو آپ لوگوں سے میری یہی ریکویسٹ ہے، یہاں پہ جتنا بھی کاروباری حضرات ہے مالک مکان سے، میں یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ ان کے لیے اگر آپ کچھ نہ کر سکے تو میری تو یہی خواہش ہے کہ میں نے تو پورا مہینے کے کرایے ان کو چھوڑ دیا ہے. تو آپ لوگوں سے میں ہاتھ جوڑ کے ریکویسٹ کرتا ہوں، یہ بھی اپنے بھائی ہے، یہی آپ لوگوں کے لیے اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے. تو آپ پورا نہ ہو سکے تو پلیز خدا را 50% آپ ان کاروباری حضرات کے لیے اپنی طرف سے چھوڑ دیں، بڑی مہربانی. بہت زبردست، ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ.